करूँगा अपनी तकरीर से पहले, पाकिस्तान की तकमील के लिए जितने शहदा ने जितने हमारे हीरोज ने कुर्बानियाँ दी हैं उनके लिए दुआ मफरत की जाए, और ख़ासकर क्वेटा में जो पश्चिम मौका हुआ है उसके लिए दुआ की दुआ की। اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر لهينا وبيدنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا، اللهم من احيت منا فاحيا للاسلام ومن توفيت منا فتوفى للايمان۔ اے میرے کریم مالک، آج کا دن تیری رحمتوں کا دن ہے، 27 رمضان کی بابرکت گلیوں میں تو نے ہمیں پاک سرزمین پاکستان کا وطن عطا فرمایا۔ یا اللہ، پاکستان کے حصول کے لیے کتنے بھی لوگوں نے قربانیاں دی، شہید ہوئے، آج کے دن میرے مالک اس کے بعد سے لے کے اب تک پاکستان میں دہشت گردی کی بھین چڑھ گئے، کوئٹہ میں دھماکہ ہوا، بڑے لوگ یا اللہ بے گناہ شہید ہوئے، یا اللہ وہ پاکستان کی بقا کے لیے شہید ہوئے، میرے مالک ان سب کو بخشش کی خیرات عطا فرما، یا اللہ نے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، یا اللہ حضرین محفل کے جتنے بھی اکابرین اس تحریک میں اور اس پاکستان کی بقا کے لیے قربان ہوئے سب کو بخشش کی خیرات عطا فرما، یا اللہ پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا، پاکستان کی خیر فرما، عالم اسلام کی خیر فرما، یا اللہ جہاں جہاں مسلمان بس رہے مسلمانوں کی خیر فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق و نور عرش و زینت فرش محمد و علی وصحبہ اجمعین برحمتہ۔